बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। जब भी कुर्ब क़यामत या क़यामत की निशानियों की बात होती है तो हमारे माइंड में पहला ख़याल मुल्क शाम, खुरासान और सऊदी अरब का आता है। और पिछले कुछ सालों में सऊदी अरब में क़यामत की निशानियाँ एक एक करके पूरी हो रही हैं। नाज़रीन इकराम, सऊदी अरब एक ऐसा मुल्क है जो अपनी बेइंतहा गर्मी और रेगिस्तानों के लिए जाना जाता है, लेकिन यही रेगिस्तानों वाला मुल्क आज दुनिया भर के लोगों को हैरान कर रहा है। जी हाँ, वही सऊदी अरब जहाँ हर तरफ रेत के टीले और खुश्क साली का राज था, वहाँ कुछ ऐसा हो रहा है जिसने पूरी दुनिया के मजहबी हलकों में खलबली मचा के रख दी है। ये सिर्फ एक मौसमी तगय्युर की बात नहीं, बल्कि एक ऐसी प्रेडिक्शन की तकमील है जिसने हर मज़हब के लोगों को चौंका के रख दिया। एक ऐसी पेशन गोई जिसका जिक्र सदियों पहले किया गया था और आज इसे हकीकत में बदलते हुए पूरी दुनिया देख रही है। यहाँ तक कि नासा के माहिरीन भी इस हैरत अंगेज़ तब्दीली को देखकर हैरान हो रहे हैं। नासा ने खला से ली गई तस्वीर उसको साबित कर दिया है कि कुछ गैर मामूली ज़रूर हो रहा है। लेकिन ये प्रेडिक्शन क्या थी और क्या ये वाकई कोई खुदाई इशारा है या हर कोई मज़हब के लोगों ने इसे इतना संजीदा क्यों लिया है, और क्या ये वाकई क़यामत की निशानियाँ या महज कुदरती तब्दीलियाँ हैं? आज की इस वीडियो में हम इस हैरान कुन पेशन गोई के पीछे हकीकत को जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को जितना हो सके लाइक और दूसरों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, चलते हैं हमारे आज की इस मौजू की जानिब। तो ख़वातीन व हज़रात, हम सब जानते हैं कि इस्लाम में क़यामत की बेशुमार निशानियों का तज़किरा मौजूद है। इन निशानियों में से एक अहम निशानी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो प्रेडिक्शन है जिसके मुताबिक अरब का खुश्क और रेगिस्तानी ख़ित्ता दोबारा सरसब्ज़ व शादाब हो जाएगा। वहाँ नदी नाले बहेंगे और ज़मीन पर ज़िंदगी दोबारा लौट आएगी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये प्रेडिक्शन सदियों पहले की गई थी, जब अरब का बेशतर हिस्सा खुश्क और बंजर था, जहाँ पानी का दूर दूर तक कोई ख़ास नामो निशान नहीं था। लेकिन इस्लाम के पैरोकारों के नज़दीक ये प्रेडिक्शन एक दिन ज़रूर पूरी होनी थी। और आज हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब के वो इलाके जो कभी रेगिस्तानों के लिए मशहूर थे, वहाँ सब्ज़ा उग रहा है और बारिशों का सिलसिला तूल पकड़ रहा है और नदी नाले फिर से बहने लगे हैं। सऊदी अरब के खुश्क और बंजर इलाके हैरान कुन तौर पर सब्ज़ होते जा रहे हैं। नाज़रीन, इसके अलावा सऊदी अरब के कुछ मुकामात ऐसे भी हैं जहाँ पर बर्फ़बारी हो रही है। जी हाँ, गुज़श्ता चंद सालों के दौरान ये रिपोर्ट हुआ है कि शुमाली सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाकों में ना सिर्फ बर्फ़बारी हुई बल्कि रेत के टीले बर्फ़ की सफ़ेद चादर से ढक गए। ये मंजर किसी मिरेकल से कम नहीं था। ओलों के गोले और बर्फ़ के सफ़ेद गाले जो कि आमतौर पर सर्द मुल्कों में देखे जाते हैं, सऊदी अरब जैसे गर्म मुल्क में ये देखना आवाम के लिए नाकाबिल यकीन था। जैसे ये मंजर सऊदी आवाम के सामने आया, सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, लोग हैरानी में मुब्तला थे और हर कोई इस नायाब मंजर को अपने कैमरे में कैद कर रहा था। वीडियोज़ और तस्वीर देखते ही देखते दुनिया भर में फैल गईं। लोगों ने बर्फ़ के साथ खेलते हुए तस्वीर बनाई और ये मनाजर इतने नायाब और हैरान कुन थे कि लोग इन लम्हात को सोशल मीडिया पर शेयर करते रहे और पूरी दुनिया में ये सीन वायरल हो गया। कुछ लोग इस बात पर यकीन करते हैं कि ये खुदा की तरफ से एक इशारा है कि दुनिया में बड़ी तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये सिर्फ मजहबी हलके नहीं जो इस हैरत अंगेज़ तब्दीली पर सवाल उठा रहे हैं, बल्कि नासा जैसे आलमी इदारे भी इस तब्दीली पर हैरान हैं। और नासा की खला से ली गई तस्वीर ने यह साबित कर दिया कि सऊदी अरब का वो रेगिस्तान जो हमेशा से खुश्क साली और गर्मी के लिए फेमस था, अब यही खुश्क और बंजर इलाका सब्ज़ाज़ार बन रहा है। माहिरीन साइंस इस बात पर हैरत का इजहार कर रहे हैं कि आखिर ऐसा कैसे मुमकिन हुआ। ये वही सऊदी अरब है जहाँ का दर्जा हरारत अमूमन शदीद गर्म होता था, वहाँ अचानक ये सब्ज़ा और पानी का ज़हूर नाकाबिल यकीन है। नादरीन, सऊदी अरब में होने वाली ये हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ जैसे बर्फ़बारी, सब्ज़ाज़ारों का फैलना और नदियों का बहना न सिर्फ साइंसी दुनिया को चौंका रही है बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के पैरोकारों के लिए भी दिलचस्पी का बाइस बन रही है। हर मज़हब अपने अकायद के तनाजुर में इन तब्दीलियों को देख रहा है और इसके साथ साथ ये बात करें तो ये सवाल उठा रहा है कि आया ये खुदा की तरफ से कोई इशारा है या महज एक कुदरती तब्दीली है, क्योंकि ईसाई अकीदे में ज़मीन के नशात सानिया और खुदाई
جو نشانیوں کا تذکرہ اس میں موجود ہے، اور بائبل کے مختلف حوالوں میں ذکر ملتا ہے کہ زمین دوبارہ اپنی اصل حالت میں آ جائے گی اور خدا کے حکم سے خوشحالی کی علامت ظاہر ہوں گی۔ ناظرین، دنیا بھر کے مختلف مذاہب کے پیروکار ان تبدیلیوں پر گہرائی سے ڈیبیٹ کر رہے ہیں، اور سوشل میڈیا، مذہبی فورمز اور بین الاقوامی فورمز جو ہیں، اس کے علاوہ مذہبی فورمز کے علاوہ بین الاقوامی پلیٹ فارم پہ بھی لوگ اپنے اپنے عقائد کے مطابق ان واقعات کو ڈسکس کر رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ کیا یہ واقعی قدرتی عوامل ہیں یا ان میں کوئی حکمت الہی پوشیدہ ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایک اور پریڈکشن کہ جو مسجد حرام اور مسجد نبوی کی عظیم توسیع کے بارے میں تھی، وہ بھی پوری ہو چکی ہے۔ پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ a day will come، ایک دن ایسا وقت بھی آئے گا جب ان مقدس جو مقامات ہیں، ان کی ایکسپینشن، ان کی توسیع کی جائے گی تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ وہاں عبادت کر سکیں۔ لہٰذا اگر ہم نوٹ کریں تو سعودی حکومت نے مسجد حرام کی توسیع کے ایک بڑے منصوبے کے تحت اس کو مکمل کیا۔ 1950 کی دہائی میں یہ مسجد تقریباً 48,000 نمازیوں کی گنجائش رکھتی تھی، لیکن آج یہ تعداد 20 لاکھ سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ یہ توسیع نہ صرف گنجائش میں اضافہ کرتی ہے بلکہ عبادت گزاروں کے لیے آرام دہ سہولیات بھی فراہم کرتی ہے۔ مسجد کی یہ توسیع ایک مسلسل عمل ہے جس میں سعودی گورنمنٹ جدید ترین ٹیکنالوجی اور بہترین وسائل کا استعمال کر رہی ہے تاکہ دنیا بھر سے آنے والے زائرین کو بہترین سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ اس کے علاوہ توسیع کے دوران تاریخی اور مقدس مقامات کی حفاظت کو بھی یقینی بنایا گیا ہے تاکہ ان کی روحانی اہمیت برقرار رہ سکے۔ یہ عظیم منصوبہ صرف تعمیرات تک محدود نہیں بلکہ اس میں جدید سہولیات جیسا کہ برقی ٹرانسپورٹ، جدید ترین کولنگ سسٹمز اور ہائی ٹیکس جو سیفٹی سسٹمز بھی موجود ہیں، ہائی ٹیک سیفٹی سسٹم جو وہ موجود ہیں، اور یہ سب اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ مسجد حرام میں عبادت گزاروں کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ دوستو، اس کے علاوہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری آرام گاہ ہے، مسلمانوں کے لیے دوسرا مقدس ترین مقام ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پریڈکشن کے مطابق مسجد نبوی کی بھی توسیع ہو چکی ہے تاکہ لاکھوں زائرین کو نماز اور زیارت کی سہولت دی جا سکے۔ سعودی گورنمنٹ نے اس مسجد کی توسیع کا ایک عظیم منصوبہ بنایا اور اسے مکمل کیا ہے جس سے اس کی گنجائش 60,000 نمازیوں سے بڑھ کر لاکھوں تک پہنچا دی گئی ہے۔ مسجد نبوی میں چھتریوں کا سسٹم بھی شامل کیا گیا ہے جو کہ گرمیوں اور دھوپ سے بچاؤ کے لیے بہترین سہولیات فراہم کرتا ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو یہ چھتریاں دن کے وقت کھلتی ہیں اور رات کے وقت بند ہو جاتی ہیں، جس سے نمازیوں کو جو ہے نا آرام دہ ماحول میں عبادت کرنے کا موقع بھی ملتا ہے۔ ناظرین، مسجد حرام اور مسجد نبوی کی یہ توسیع محض تعمیراتی منصوبے نہیں ہیں بلکہ یہ قیامت کی ان نشانیوں میں سے ہیں جن کا تذکرہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تھا۔ یہ پیشن گوئی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب یہ مقدس مقامات دنیا بھر کے مسلمانوں کی زیارت اور عبادت کے لیے وسیع کیے جائیں گے تاکہ ہر کوئی ان مقامات پر آ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ حج اور عمرہ کی ادائیگی کے دوران لاکھوں لوگ ان مقامات پر جمع ہوتے ہیں، اور یہ سب کچھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پریڈکشن کے عین مطابق ہو رہا ہے۔ ان مقدس مقامات کی توسیع اس بات کا عملی ثبوت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ نشانیاں ایک ایک کر کے پوری ہو رہی ہیں۔ دوستو، ایک اور پریڈکشن جسے ہم سعودی عرب میں پورا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ صحراؤں میں پانی بہے گا اور وہاں کھیتی باڑی ہوگی، اور یہ پریڈکشن اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے حقیقت کی طرف کہ سعودی عرب جیسے خشک اور بنجر علاقوں میں ایک دن سبزہ زاروں میں یہ تبدیل ہو جائے گا اور وہاں کھیتی باڑی ممکن ہو جائے گی۔ آج جدید ٹیکنالوجی اور آبپاشی کے سسٹمز کی مدد سے سعودی عرب میں کئی مقامات پر کھیتی باڑی ممکن ہو چکی ہے، اور سعودی گورنمنٹ نے زرعی شعبے میں نمایاں ترقی حاصل کر لی ہے اور صحرا کے بیچوں بیچ کھیتی باڑی بھی کی جا رہی ہے۔ دوستو، اس بات کی نشانی ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پریڈکشن بھی آج کے دور پر عملی شکل اختیار کر چکی ہے، اور اللہ کے رسول نے جو فرمایا تھا حرف بحرف من و عن سچ ثابت ہو رہا ہے۔ دنیا اپنے اختتام کی جانب جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کے دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے، ہو سکتا ہے آپ کی ایک شیئر سے اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی دل بدل دے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں
آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شیلاجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے، ہمیشہ یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارہ آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شیلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو۔ حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے، ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے، تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شیلاجیت استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔